अस्सलाम वालेकुम सेकंड ईयर। आज का जो हमारा पाकिस्तान स्टडी का लेक्चर है वो है पाकिस्तान के तबई खदोखाल। इससे पहले का लेक्चर हमारा पाकिस्तान के तबई खदोखाल में पहाड़ों के बारे में था कि पाकिस्तान के पहाड़ कहाँ कहाँ पर हैं और कौन कौन से हैं। आज का जो हमारा है वो हमारा है सतह मुर्तफ़ा, जो कि हमारा उसका दूसरा पार्ट बन रहा है। पाकिस्तान में सतह मुर्तफ़ा दो हैं, सतह मुर्तफ़ा पोठोहार और सतह मुर्तफ़ा बलूचिस्तान। सतह मुर्तफ़ा पहले कहते किसको हैं? ये ज़मीन से बुलंद हिस्सा होता ये मैदानी हिस्सा ही है, यानी कि ना ये पहाड़ी हिस्सा होता है ना ये मैदानी हिस्सा होता है, लेकिन ये जो है ये इनके बीच का हिस्सा होता है। हाई लैंड इसको आप कह लें, HIGH हाई, और लैंड यानी कि है ये लैंड ही लेकिन ऊंचाई पर होती है। पाकिस्तान में दो तरह के हैं, एक है सतह मुर्तफ़ा पटवार और एक है सतह मुर्तफ़ा बलूचिस्तान। अगर आप मैप के हिसाब से देखें तो आपको देखें ये नज़र आ रहा है, ये पटवार प्लेटू, बलूचिस्तान प्लेटू, ये दो आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर दूसरे मैप में भी आपको नज़र आ रहा है कि ये पटवार प्लेटू जो है ये है और ये बलूचिस्तान प्लेटू है, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट आ रहा है पाकिस्तान का, कि पाकिस्तान के मैदान कौन कौन से हैं। पाकिस्तान के मैदान ज़्यादातर पाकिस्तान के जो हिस्से हैं रेगिस्तान भी हैं, इसमें आपको पता है पहाड़ भी हैं और सतह मुर्तफ़ा या प्लेटू भी हैं। और इसके अलावा जो है इसमें मैदान जो इलाके हैं, यहाँ पर मैदान ज़्यादातर उन इलाकों को कहा जाता है जहाँ पर हम लोग काश्त कर सकते हैं और हम जो है वहाँ पर ज़्यादातर लोग रहते हैं। दरियाई इलाका होता है उसको कहते हैं। इसमें सबसे अहम है दरियाई सिंध का बालाई मैदान और दरियाई सिंध का ज़ीरी मैदान। यहाँ पर दरियाई सिंध आपको पता है कि सिंध जो दरियाई सिंध है और उसके मुआवन दरिया, ये पाकिस्तान के जो ज़रई निज़ाम है या एग्रीकल्चर जो सिस्टम है उसको यही दरियाई सिंध और इसके मुआवन दरिया ही ज़रख़ेज़ करते हैं। इसलिए दरियाई सिंध का बालाई मैदान और दरियाई सिंध के ज़ेरी मैदान जो हैं इनके दो हिस्से हैं। ये ज़रा देखें, आपको नज़र आएगा दूसरे मैप में। ये है अपर इंडस प्लेन और लोअर इंडस प्लेन। असल में दरिया सिंध इधर से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से, और यहाँ से ये जो है पंजाब से होता हुआ इस तरह आता है और सिंध में जो है वो आ रहा है। तो इसका इसलिए पंजाब के जो इलाके हैं वो अपर इंडस प्लेन कहलाते हैं और सिंध के जो इलाके हैं वो लोअर इंडस प्लेन कहलाते हैं। ये देखें आप, ये सिंध का इलाका ये लोअर इंडस प्लेन है और ये अपर इंडस प्लेन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो आ रहा है वो ये है कि ये दरियाई सिंध के जो बालाई मैदान हैं उनको कितने हिस्सों में डिवाइड किया गया है। असल में दरियाई सिंध का जो बालाई हिस्सा है उसमें दरियाई सिंध जो है वो अकेला नहीं है, बल्कि उसके साथ उसके मावन दरिया भी हैं। चनाब है, इसके अलावा जो है जहलम है, और इसके अलावा बाकी जो है ये तकरीबन है सतलुज है, रावी है, ये सारे के सारे इसमें हैं। और इस वजह से ये जो है ये पूरे वहाँ पर पूरी तरीके से जो है वो फैले हुए हैं पंजाब में। जबकि सिंध में ये तमाम के तमाम इकट्ठे होकर एक बड़ी जो है वो एक नहर बनाते हैं और उसके बाद वो जो है बहीर अरब में शामिल हो जाते हैं, जो कि पाकिस्तान का साहिल समंदर है। साहिल समंदर से होते हुए नीचे की तरफ जाते हैं। तो बहरहाल जो ऊपर का हिस्सा है उसमें चूँकि दो दरियाओं के बीच का जो हिस्सा है उसको भी उसमें 3-4 हिस्से हैं उसके। रचना दोआब है, बारी दोआब है, चच दोआब है और सिंध सागर दोआब है। दोआब क्या होता है? दोआब बेसिकली दो दरियाओं के बीच का जो हिस्सा होता है वो दोआब कहलाता है। ये देखें, इसको हम यहाँ पर देखते हैं मैप में। ये देखें, ये दरिया सिंध है, ये पूरे का पूरा दरिया सिंध है जो ये चल रहा है, और ये पूरे का पूरा ये दरिया सिंध है जो कि ये चल रहा है। लेकिन इसके साथ अगर देखें तो आपको ये ब्रांचेस भी नज़र आ रही हैं, जो कि असल में एक चनाब है, जहलम रिवर है, ये जो है रावी है, ये जो है ये सारे के सारे जो है ये शुरू हो रहे हैं और आखिर में इकट्ठे होकर सिंध में मिल रहे हैं सारे के सारे। यहाँ से सिंध दरिया सिंध जो है ये एक उसमें दरिया में चेंज हो जाता है, जबकि इससे पहले का 1 2 3 4 5 आप नज़र आ रहा है आपको कि ये मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइडेड हैं। अब दो दरियाओं के बीच का जो ये वाला हिस्सा है ये सिंध सागर दोआब है। दो दरियाओं के बीच का ये वाला हिस्सा जो है ये चच दोआब है।
دو دریاؤں کے بیچ کا یہ والا جو حصہ ہے یہ رچنا دوآب ہے اور یہ باری دوآب ہے. سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو یہ جو ہے یہ دوآب ہیں جو پاکستان کے ہیں. اور دوآب کا کیا مطلب ہے؟ دو دریاؤں کے بیچ کا جو حصہ ہے تو وہ دوآب کہلاتا ہے. یہ آپ لوگوں کو بہت بچپن میں آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا کہ دریا جو ہیں وہ زرخیز مٹی لاتے ہیں اور میدانوں میں بچھاتے ہیں. میدانوں میں بچھانے کے بعد جب جن میدانوں میں یہ مٹی بچھاتے ہیں وہاں پر کاشت بہت خوبصورت ہوتی ہے یا بہت اچھی طریقے سے ہوتی ہے. تو یہ جو سندھ ساگر دوآب تو اتنا خاص زرخیز نہیں ہے، لیکن یہ چچ، رچنا اور باری دوآب جو ہے یہاں پر کاشتکاری بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے علاوہ نیکسٹ اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ دیکھیں یہاں پر آپ کو پورے پاکستان کے میپ میں آپ دیکھیں وہاں پر آپ کو دریائے سندھ اور اس کے معاون دریا 4-5 جو ہے وہ آپ کو لائنیں نظر آ رہی ہیں، جبکہ یہاں پر یہ ساری اکٹھی ہو کر سندھ میں یہ ایک ہو رہی ہیں. یہ صوبہ سندھ ہے. صوبہ سندھ میں دریائے سندھ ایک بڑے جو ہے دریا کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، جبکہ یہاں پر یہ جو ہے اس دریائے سندھ میں مزید دریا شامل ہو رہے ہیں. اسی لیے اس سسٹم کو انڈس واٹر سسٹم کہا جاتا ہے یا دریائے سندھ کا پانیوں کا نظام. ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ جو ہے یہ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ جو آ رہا ہے، دیکھیں باری دوآب ہے. دریائے سندھ کے زیریں میدان میں نے آپ کو پتہ ہے بڑے دریا کی مانند اکیلا بہتا ہے، بحیر عرب میں گرتا ہے، وہ بھی میں نے آپ کو دکھا دیا. دیکھیں یہ اکیلا جو ہے اور یہ بالکل اکیلا جو ہے سٹارٹ ہو کر یہ یہاں پر یہ جو ہے بحیر عرب میں شامل ہو رہا ہے. یہ بحیر عرب ہے، سمندری علاقہ حصہ جو کہ پاکستان کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے علاوہ اس میں یہ بھی ہے کہ دریائے سندھ کے بعد ساحلی میدان پاکستان کے کون کون سے ہیں. پاکستان کے جنوب میں ساحلی میدان ہے، بحیر عرب کے ساتھ ساتھ واقع ہے. جنوب جو ہے، شمال اگر ہم اوپر کو لیتے ہیں تو جنوب لازمی بات ہے ہم نیچے کو لیں گے. یہ جنوب ہے کیونکہ شمال ہم نارتھ ہمیشہ اوپر کی طرف ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں یہ علاقے ہیں جو کہ پاکستان کے، یہ ساحل سمندر ہے نا، تو یہ ساحل سمندر کے ساتھ ساتھ کے یہ جو علاقے ہیں اس کو ساحلی میدان کہتے ہیں، جو کہ بلوچستان کے بھی ہیں اور یہ سندھ کے بھی ہیں، یہ والے. ٹھیک ہے. ریگستانی اور صحرائی میدان کون کون سے ہیں پاکستان میں؟ پاکستان کے ریگستانی علاقوں کو اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کے ریگستانی علاقے ہیں یہ تھر ڈیزرٹ. تھر جو ہے یہ والا ہے، تھر پارکر. یہ اس کو تھل جو ہے، اس کو پنجاب میں اس کو تھل کہتے ہیں، یہ تھل ہے. ٹھیک ہے. چولستان تھر پارکر کا ہی وہ حصہ جو کہ پنجاب میں ہے وہ چولستان کہلاتا ہے. تھر پارکر اس کو سندھ میں کہتے ہیں، یہ چولستان ہے، یہ تھل ہے. اور یہ خاران ڈیزرٹ ہے یا خاران کا ریگستان ہے جو کہ بلوچستان میں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پاکستان کے 4 بڑے بڑے ریگستان ہیں جو کہ پاکستان میں واقع ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ان علاقوں میں پانی کی کمی کی وجہ سے زیادہ تر کاشتکاری ممکن نہیں ہے. لوگ کافی مشکل زندگی گزارتے ہیں اور خانہ بدوشوں کی سی بھی زندگی گزارتے ہیں، پانی کی تلاش میں دور دور تک نکلتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو بہرحال یہ تو آپ لوگوں کو اس کا آئیڈیا ہوگا ہی. وادیاں کیا ہیں؟ پہاڑوں کے درمیان اور دریاؤں کے ساتھ وادیوں کا علاقہ ہے جو دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے. اور گرمیوں میں جب میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت ہوتی ہے تو لوگ گرمیوں میں چھٹیاں گزارنے کے لیے بھی ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں. ان وادیوں میں کاغان ہے، سوات ہے، چترال ہے، ہنزا ہے، وادی نیلم کشمیر کی ہے کی سائٹ پر ہے. مری، ایوبیا، نتیا گلی، زیارت وغیرہ کے علاقے قابل ذکر ہیں. اور ظاہری بات ہے کہ ناردرن ایریاز میں آ رہے ہیں تو یہ لازمی بات ہے کہ پاکستان کے ان علاقوں کی طرف بات ہو رہی ہے، کیونکہ زیادہ تر وادیاں جو ہیں وہ ان علاقوں میں ہیں جہاں پر وادی پہاڑوں کے بیچ کے کسی خوبصورت علاقے کو کہا جاتا ہے. تو یہ لازمی بات ہے کہ جو پہاڑوں کے ساتھ کے علاقے ہیں اسی میں ہی ہوں گے، اور وہ پہاڑ ناردرن ایریاز اس طرف بنتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے اس چیز کی؟ یہ ایک اور میپ مجھے ملا تھا، یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں اس میں بھی اس کو مختلف کلرز کے ساتھ دکھایا گیا ہے. سندھ ساگر دوآب، چچ دوآب، رچنا دوآب اور باری دوآب. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ جو ہیں یہ مختلف ڈیمز کے بارے میں ایک ہے
کہ پاکستان میں کون کون سے ڈیمز ہیں اور ریورز ہیں۔ تو بیراج اس میں اسپیشلی جو ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سے ہیں، یہ دیکھیں، یہ بیراج یہ جو ہے مختلف بیراج ہیں جہاں پر پانیوں کو کنٹرول کیا گیا ہے تاکہ یہ آبادیوں پر نہ چڑھ جائیں۔ سمجھ آ رہی ہے اس چیز کی؟ بہرحال یہاں تک ہمارا لیکچر ختم ہو رہا ہے۔ جزاک اللہ۔